बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद नसरुल्लाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर जो कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन होने के लिए जा रहे हैं इसके ऊपर कि पाकिस्तान का जमहूरी सिस्टम क्या इमरान खान साहब और पीटीआई आने से इसमें कोई फ़र्क पड़ा है, मजबूत हुआ है, या इसमें अभी तक बहुत सी खराबियां उसी तरीके से मौजूद हैं। और ये भी हम साथ आपको बताएंगे कि जो भी जमात बरसरे इक़्तिदार आती है सेंट्रल के अंदर या पंजाब के अंदर, उसकी ये क्यों कोशिश होती है कि बलदियाती इंतखाबात डिले हों। इस बारे में भी हम बात करेंगे। और फिर इन कंटोनमेंट इलेक्शन के अंदर कौन कौन सी बेज़ाब्तियाँ पाई जाती हैं उनको हाईलाइट करने की कोशिश करेंगे। मगर इससे पहले कि आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको आने वाली मज़ीद वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मसूल हो सकें। पाकिस्तान के अंदर तकरीबन नियर अबाउट 70 के करीब कंटोनमेंट बोर्ड हैं, जिनमें 56 से लेके 62 के अंदर तकरीबन जो एस्टिमेटेड है इनके अंदर ये इलेक्शन होने के लिए जा रहे हैं। और ये इलेक्शन पिछली गवर्नमेंट ने भी, ये किस्म के बलदियाती इलेक्शन होते हैं, जो एरिया कैंट बोर्ड का है उनको कंटोनमेंट बोर्ड के उनके इलेक्शन अलहदा से डील किए जाते हैं। बाकी पूरे पाकिस्तान के अंदर ये बलदियाती इलेक्शन होते हैं। जो जमहूरी इदारों का बेसिक यूनिट है वो ये बलदियाती इलेक्शन है। मगर ना तो ये बलदियाती इलेक्शन नून लीग ने करवाए थे, ना पीटीआई करवाना चाहती है। इन्होंने भी, नून लीग ने भी सुप्रीम कोर्ट के इंटरवीन करने पर यह बलदियाती इलेक्शन कराए थे। और अब भी जो कैंट बोर्ड के इलेक्शन अनाउंस हुए हैं 2021 के अंदर, ये इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे किए हैं। अब ये ऐसा क्यों है? बज़ाहिर तो पीटीआई के जो सरबराहान हैं ये जमहूरियत की बात करते हैं, ये डेमोक्रेसी की बात करते हैं, ये अवाम की बात करते हैं। मगर इनमें से कोई भी जमात ये क्यों नहीं चाहती कि बुनियादी जमहूरी इदारे ये मजबूत हों, इधर इलेक्शन हों? इसकी बहुत सी वजूहात हैं। या इसमें इलेक्शन क्यों नहीं होने देती? पहली वजह यह है कि जो लोग पावर रखते हैं इससे वो पावर डिवाइड होती है। डेफिनेटली जब इलाके के सारे काम एमपीए एमएनए करते हैं, लोगों को उनकी मोहताजी है, लोगों को उनके दरवाजे पे जाना पड़ता है, उनके जूते चाटने पड़ते हैं, ये एक में नहीं रहेंगे। और वही जो मैंने आपको पहली बात कही थी, उन मसाइल से बचने के लिए इन्होंने इसका हल निकाल दिया। अब आ जाए कंटोनमेंट इलेक्शन के ऊपर। इलेक्शन का सबसे पहला प्रोसेस होता है सेंसस, मर्दमशुमारी। पाकिस्तान के अंदर जितनी भी मर्दमशुमारी हुई हैं वो सारी की सारी डाउटफुल हैं, कोई एक पार्टी भी उन पर मुत्तफिक नहीं है। मसलन अगर एमकेएम ने कराची के ऊपर एतराज़ किया है तो दूसरी जमात ने इंटीरियर सिंध के ऊपर कर दिया, पीटीआई ने पंजाब के ऊपर किया है, नून लीग ने केपीके के ऊपर कर दिया है, जरदारी साहब ने बलूचिस्तान के ऊपर कर दिया है। लेकिन मज़े की बात यह है कि तमाम पार्टीज़ के एतराज़ात के बावजूद वो सेंसस अप्रूव हो जाती है, मर्दमशुमारी मंजूर हो जाती है, वो फिगर जारी कर दिया जाता है। अब ये बलदियाती जो इंतखाबात हैं इनके अंदर कंटोनमेंट बोर्ड के अंदर भी सेम हल्का बंदियाँ होती हैं। ये हल्का बंदियाँ भी इसी बुनियाद पे होती हैं जिनके अंदर कैंट बोर्ड के इलेक्शन होने के लिए जा रहे हैं। इसके अंदर जो अनॉमलीज पाई जाती हैं, एबनॉर्मलिटीज़ पाई जाती हैं, वो मैं चंद एक कंटोनमेंट की जो हमारे सामने आई है, कामरा कैंट की, वो बता देता हूँ। बेसिकली कंटोनमेंट बोर्ड जो पाकिस्तान के अंदर है ये 3 कैटेगरीज पर मुश्तमिल होते हैं, कैट 1, कैट 2 और कैट 3। कैट 1 जो 50,000 आबादी से कम वाले कैंट बोर्ड हैं, कैट 2 जो 50,000 आबादी से ऊपर वाले हैं, कैट 3 जो लाख और उससे ऊपर वाले हैं। और इनकी ये कैटेगराइजेशन इस वजह से होती है कि इस वजह से टैक्सेस लगते हैं। कैट 1 के और टैक्सेस होंगे, कैट 2 के बढ़ जाते हैं। जो आपके रिसोर्सेज हैं, वसाइल हैं, जो ग्रांट्स हैं, वो तकसीम हो जाती हैं। तो ये लोग ये भी नहीं चाहते
کہ عام جو گلی محلے سے اٹھ کے وارڈ لیول تک جو ہے کا ایک آدمی، اس کو پاور دی جائے، اس کو فنڈز مہیا کیے جائیں، اس کی عوام کے اندر کوئی ہو نہ بنے۔ پھر ایک یہ بھی بات ہوتی ہے کہ جب بلدیاتی نمائندے منتخب ہو جاتے ہیں، چونکہ وہ اپنے ہی گلی محلے سے ہوتے ہیں، عام آدمی کی بات سنی جاتی ہے، اس کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے، وہ اپنے بلدیاتی نمائندوں کو لے کے جا کے ایم پی ایم این اے کو تنگ کرتا ہے۔ ان حضرات کو یہ بات گوارا نہیں ہے اور برا محسوس کرتے ہیں یہ، کیونکہ یہ تو مطلق العنان نمائندے ہیں ہمارے۔ یہ وہ وجوہات ہیں۔ تیسری جو بڑی وجہ ہے اس کی، اور بنیادی وجہ میں سمجھتا ہوں جو میری سمجھ کے مطابق ہے، کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ پنجاب کے اندر، ہم پنجاب کو ڈسکس کرتے ہیں، یہ سینٹر کو، کہ پنجاب کے اندر یا سینٹر کے اندر ایک پارٹی کی حکومت ہے، بلدیاتی انتخابات کے نتیجے میں میجارٹی ڈسٹرکٹ یا تحصیلوں کے اندر دوسری پارٹی کی حکومت آ جاتی ہے، تحصیل کونسل یا ڈسٹرکٹ کونسل کے لیول پہ۔ اس میں وہ نمائندے جو وفاق اور پنجاب کے ہوں گے، وہ ان کو کام نہیں کرنے دیں گے، یہ ان کو کام کرنے نہیں دیں گے۔ یہ بیسیکلی خرابی سسٹم کی ہے، لیکن اس کا جماعتیں آسان حل یہ نکالتی ہیں کہ بلدیاتی انتخاب ہی نہ ہونے دیں۔ یا ایک سائیکی اور بھی پائی جاتی ہے، آپ پچھلے بڑھ جاتے ہیں، کیٹ 3 کے مزید بڑھ جاتے ہیں۔ اب اس کامرا کینٹ کے اندر ہوا یہ ہے کہ اس کے پچھلے کنٹونمنٹ الیکشن کے اندر 2 وارڈ تھے اور اس کی کیٹاگری تھی 1۔ اب انہوں نے اس کو کیٹ 2 کے اندر ڈالا۔ کیٹ 2 کے اندر اس لیے ڈالا، اس طرح ڈالا کہ ارد گرد کے جو گاؤں تھے 15-16، جہاں پہ کنٹونمنٹ بورڈ کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، چونکہ اس نے یونین کونسل والے کام کرنے ہوتے ہیں، جدھر کوئی فیسیلٹی نہیں دی، ادھر مزے کی بات یہ ہے کہ ادھر یونین کونسل بھی آلریڈی فنکشنل ہیں، ان کی اپنی اپنی۔ ان کو ایک جھوٹے سروے کے ذریعے اس کی آبادی شو کی، حلقہ بندی کرا کے وارڈ 2 سے 5 کر دیے۔ اب وارڈ 2 سے جب 5 کر دیے تو وہ لوگ 16 جو دیہات تھے ان کے، یہ میں صرف ایک ایگزامپل دے رہا ہوں، ایسی بہت سی ایگزامپلس ہوں گی جہاں تک ہماری رسائی یا ہماری نظر میں نہ ہو۔ تو وہ جو لوگ تھے 16 گاؤں کے، انہوں نے جو کینٹ بورڈ کے الیکشن ہو رہے تھے، ان کے ساتھ جو نمائندے کھڑے تھے تمام، ان کے ساتھ ملاقات کر کے اپنے مسائل سے آگاہ کیا۔ مسائل سے آگاہ کرنے کے بعد جب تمام جماعتوں نے دیکھا تو یہ تو ایک سرین، مطلب روز روشن کی طرح عیاں ہے، قسم کی دھاندلی مطلب کہ ہو رہی ہے ان لوگوں کے ساتھ، تو تمام جماعتوں نے متفقہ طور پر کینٹ بورڈ کے الیکشن کا بائیکاٹ کر دیا، جس میں حکمران جماعت بھی شامل ہیں۔ 16 کے قریب کینڈیڈیٹ کھڑے تھے، جس میں سے 15 کینڈیڈیٹ نے اپنے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے، باشمول پی ٹی آئی کے جو حمایت یافتہ یا ٹکٹ یافتہ تھے، جو نواز لیگ کے بھی تھے۔ اب یہ آپ اندازہ کر لیں کہ دھاندلی کی کتنی بڑی ایگزامپل ہے کہ حکمران جماعت کے اپنے کینڈیڈیٹ عدم اعتماد کر کے اس سے کینٹ بورڈ کے الیکشن سے بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ اگر یہ بنیادی میں نے یہ چھوٹے چھوٹے 60-70 کینٹ بورڈ، مطلب کہ یہ کوئی معنی نہیں رکھتے، مگر اس کے الیکشن اگر فیئر اینڈ فری نہیں ہو رہے ہیں، اس کی حلقہ بندیاں اگر فیئر اینڈ فری نہیں ہو رہی ہیں، اس کی سینسس فیئر اینڈ فری نہیں ہو رہی ہے، اس کے اندر آپ فیئر اینڈ فری ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے کے اندر کامیاب نہیں ہیں، تو آپ کیسے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم پورے ملک کے اندر فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروائیں گے؟ یہ کبھی پاسیبل نہیں ہوتا جب تک اس سسٹم کے اندر سے آپ بنیادی جتنے بھی دھاندلی کے، گھپلے کے جتنے ایلیمنٹ ہیں ان کو ایکسکلوڈ نہیں کریں گے، تو کبھی یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ فیئر اینڈ فری الیکشن کی طرف جائیں۔ آپ جتنی مرضی الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں لے آئیں، ہاں یہ میں مانتا ہوں ان سے کچھ فرق پڑے گا، مثلا جو جمہوری اداروں کے، جو پولیٹیکل انسٹیٹیوشن ہیں ان کے، جو اس الیکشن کے بنیادی ایلیمنٹ ہیں، آپ ان کو اگنور کر کے آپ جو فائنل الیکشن ڈے کا پروسیس ہے اس کے اوپر فوکس کر رہے ہیں۔ ووٹ ڈالنے سے پہلے جتنے دھاندلی کے ایلیمنٹ ہوتے ہیں ان پہ بھی توجہ دیں۔ آپ اس کے اوپر فوکس کر کے ایک فیس پاؤڈر لگانا چاہتے ہیں کہ عوام کو بتا دیں کہ پی ٹی آئی تو بڑی سیریس ہے، باقی جماعتیں ایسی نہیں چاہتی، لیکن آپ کی ناک کے نیچے اور اس الیکشن کمیشن کی ناک کے نیچے یہ کچھ ہو رہا ہے۔ میں نے ایک ایگزامپل اس کی دی۔